السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم یہ بیان کرنے والے ہیں کہ گائے کے خواب کیسے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی خواب میں گائے دیکھے یا گائے کا گوشت کھائے یا گائے کا دودھ پیئے تو ان خوابوں کی کیا تعبیر ہوتی ہے، اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آئیے خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ پہلا خواب ہے، خواب میں موٹی تازہ فربہ گائے دیکھنا کیسا ہے؟ اگر کسی شخص نے خواب میں کوئی موٹی تازہ فربہ گائے دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے کام، کاروبار اور بزنس میں ترقی ہوگی اور انشاءاللہ اس کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی، مالی اعتبار سے اس کو خوب فراوانی اور سہولتیں میسر آئیں گی۔ یعنی گائے فربہ موٹی تازہ خواب میں دیکھنا اچھا ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے، گائے کا دودھ پینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ گائے کا دودھ پی رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو انشاءاللہ صحت اور شفا پائے گا اور اس کو عزت اور بزرگی نصیب ہوگی۔ یعنی گائے کے دودھ پینے کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے۔ تیسرا خواب ہے، گائے کا گوشت کھانا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو گائے کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا ڈر اور خوف سے، دہشت سے نجات پائے گا، یعنی اس کے دل سے ڈر اور خوف اور دہشت نکل جائے گی۔ اور دوسری تعبیر اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر خواب دیکھنے والے کی بیوی حاملہ ہے، پریگننٹ ہے، تو اس کے پیٹ سے، اس کی پریگننسی سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ لڑکا ہوگا۔ یعنی گائے کے گوشت کھانے کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے۔ چوتھا خواب ہے، کمزور اور دبلی پتلی گائے دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کمزور سی، دبلی پتلی سی گائے دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنی کمزور اور دبلی پتلی گائے اس خواب دیکھنے والے نے خواب میں دیکھی ہے اسی قدر اس کو غربت اور تنگ دستی لاحق ہوگی، یعنی اسی قدر اس کو مالی اعتبار سے پریشانیوں کا سامنا ہوگا۔ دبلی پتلی کمزور گائے دیکھنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ پانچواں خواب ہے، گائے کا زخمی کرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ گائے نے اس کو زخمی کر دیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ گائے نے جتنا زخمی کیا ہے یا جتنا زخم پہنچایا ہے اس خواب دیکھنے والے کو اسی کے اندازے اور حساب کے اعتبار سے کوئی ایسی ہی بیماری اسی مقدار کے اعتبار سے اس کو لاحق ہوگی یا اسی طریقے پر اس کو کسی طریقے کی پریشانی اور مصیبت کا سامنا ہو سکتا ہے۔ تو دوستوں خواب میں گائے سے ریلیٹڈ ہم نے یہ چند تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے یہ ضرور بتائیں کہ خواب مرد نے دیکھا ہے یا عورت نے، خواب دیکھنے والا شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، خواب کس وقت دیکھا ہے، جہاں خواب دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے، اور خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے۔ اور پھر اس طرح اپنا خواب لکھ کر کے آپ جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ تعالی جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔